السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جن حضرات نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل بھی لازمی دبایا کریں تاکہ فوراً پتا چل سکے کون سا وظیفہ آ چکا ہے اور پھر بعد میں آپ لوگ آرام سے دیکھ سکیں. جزاک اللہ خیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین و سامعین, یہ جو آج کا میں عمل آپ کو بتانے والا ہوں یہ آپ دیکھ لیجئے. ہر تکلیف, بیماری اور حاجت کے لیے زود اثر ورد, ایسا یہ ورد ہے. یہ میں نے آپ کے سامنے لکھا ہے, اس کو میں ابھی پڑھ کر بھی سناؤں گا اور اس کے بارے میں جو باتیں آپ کو بتانے والا ہوں پہلے آپ یہ ذرا سن لیجئے, پھر میں آپ کو یہ عمل بتاتا ہوں یہ عمل اصل میں ہے کیا. ہر قسم کی اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے, جس قسم کی بھی آپ پریشانی ہے, ٹھیک ہے, بیماری ہے, مصیبت ہے, روزی کی تنگی ہے, دشمن کے ایزا تکلیف کا اگر آپ کو ڈر ہے, غرض یہ کہ جس ضرورت کے لیے اگر آپ یہ کلام مبارک جو میں نے آپ کے سامنے لکھا ہے یہ پڑھا جائے, اس کی ضرورت اور مراد انشاءاللہ پوری ہو کر رہے گی. اور یہ میں آپ کو سب سے بڑی بات آپ کو اس حوالے سے بتا دوں کہ جو شخص یہ عمل کرے گا انشاءاللہ پہلے دن ہی اس کا اثر ظاہر ہوگا. اللہ اکبر, اتنی زبردست آپ کو بات بتا رہا ہوں میں خوشی کی. تو صبح کی نماز کے بعد معمولات سے فارغ ہو کر 3 بار آپ نے پہلے درود شریف پڑھنا ہے, کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیں یا درود ابراہیمی پڑھ لیں, اور درمیان میں کم از کم 7 یا زیادہ سے زیادہ آپ نے 100 مرتبہ یہ کلام مبارک پڑھنا ہے, اور پھر آخر میں 3 بار درود شریف پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں. دم کا مطلب یہ ہے کہ دونوں ہاتھ آپ نے اس طرح کیے اور تھوڑا سا تھتکارنے کے انداز میں, تاکہ جو لعاب ہے وہ آپ کی ہتھیلی میں لگے, اور پھر آپ پورے بدن پر پھیر لیں. اور درود شریف یہ والا جو ہے یہ قادریہ سلسلہ کا درود شریف ہے. اب یہ ہے کیا, اب آپ اس کو میرے ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں کہ میں کس طریقے سے پڑھ رہا ہوں. آپ نے اس کو اسکرین شاٹ لے لینا ہے اور اپنے پاس کسی جگہ پر لکھ لیا کریں, اور روزانہ ہر مقصد کے لیے جو میں نے آپ کو بتایا ہے آپ اس کے لیے کرنا شروع کر دیں. اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی و آلہ و بارک وسلم یا غیاثی عند كل كربة ومجيبي عند كل دعوة ومونسي عند كل وحشة ومعاذي عند كل شدة ورجائي حين تنقطع حيلة. یہ میں نے آپ کو تلفظ کے ساتھ, تجوید کے ساتھ یہ میں نے آپ کو پڑھ کر سنا دیا ہے. اب آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں اور جس میں نے جس طریقے سے پڑھنا بتایا ہے اس طریقے سے آپ اس کو پڑھیں, اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یقین جانے جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے یہ مکمل یقین کے ساتھ آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ پہلے دن ہی آپ اس کا اثر دیکھیں گے جس مقصد کے لیے آپ نے یہ پڑھا ہوگا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس زبردست عمل سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے, اور اگر آپ نے یہ ویڈیو پوری دیکھی ہے تو پیار, محبت, خلوص کے ساتھ کوئی بھی اللہ تبارک و تعالی کا خوبصورت نام کمنٹ باکس میں لکھنے کے ساتھ اپنی رائے اس ویڈیو کے متعلق ضرور دیتے جائیے گا, اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے ضرور شیئر کیجیے گا. تو دیجیے اسی کے ساتھ مجھے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.